اللہ رب العزت اس مجلس کو اپنی دربار میں قبول فرمائے اور ہمارے ان طالب علموں کو مزید ترقی عطا فرمائے. ہمارے اس بزم کے مقابلہ کے اندر اول پوزیشن درجہ سادسہ سے محمد کبیر، درجہ سادسہ سے محمد کبیر وہ آ کر اپنا انعام حاصل کر، اور دوم پوزیشن محمد عابد درجہ رابعہ سے، محمد عابد درجہ رابعہ سے پہلے بعد کا، اور تیسری پوزیشن درجہ خامسہ کے ساتھی عبید الرحمن انور، عبید الرحمن انور آپ کے علم میں ہونا چاہیے کہ ہماری اس بزم کے امیر اس سال جو رہے ہیں مولوی محمد اسرار، یہ آخری بزم ہے اس لیے اس بزم پر انہیں بھی انعام دیا جائے گا، مولوی محمد اسرار. اور بزم کے جو نعتخواں رہتے ہیں پہلے بھائی عبید الرحمن انور کو اعزازی انعام نعتخوانی پر ملتا رہتا ہے، اس سال جو انعام ملے گا وہ بھائی حنزلہ نصیر درجہ رابعہ ان کو دیا جائے گا. اسی طرح دو ساتھی ایسے تھے جو پہلے مقابلوں کے اندر انعام حاصل کر چکے ہیں، اس بنیاد پر انہیں اس مقابلہ میں حصہ لینے سے روکا گیا تھا، اسی بنیاد پر انہیں احسان انعام دیا جاتا ہے. محمد کامران درجہ رابعہ، زیر العابدین درجہ خامسہ، یہ پہلے انعام یافتہ ہیں. اب اس بزم کے اندر مقابلے میں انہیں نہیں رکھا گیا، اسی بنیاد پر اعزازاً انہیں انعام دیا جا رہا ہے اور اعزازاً ان کی تقاریر بھی اس بزم میں رکھی گئی تھی. اللہ ان کو مزید ترقی سے نوازے اور ہم سب کو صحیح معنی کے اندر مخلص اور سچا خطیب بنائے. واخر دعوانا میں تو پہلے بزم شیخ ہند کے جو ذمہ داران ہیں ان حضرت کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں اور ان کو مبارکباد بھی پیش کرتا ہوں، کیونکہ جو طلبہ انعام لے چکے ہیں ان کو بھی مبارکباد پیش کرتا ہوں اور اپنی طرف سے بھی میں کچھ انعام کا اعلان کر رہا ہوں. تو جو پہلے نمبر پر آنے والا ہے اس کے لیے 500 روپے کا اعلان ہے، دوسرے نمبر والے کے لیے 300 کا اعلان، اور تیسرے نمبر والے کے لیے 200 روپے کا اعلان ہے. باقی اس کے علاوہ جس طالب علم نے بیان کیا ہے اول سے اخیر تک اس ہر طالب علم کے لیے 100 روپے کا اعلان ہے. باقی دونا خان ہے بھی میرے خیال میں ایک حنزلہ نصیر اور ایک اس تو بیان بھی کیا ہے، ایک انعام کافی ہے میرے خیال. حریص ہو جائے گا، حریص ہو جائے گا، خناب کریں گے اشعار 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 مجھے میں بھول گیا، عثمان اور دوسرا کون تھا ایک، بس حنزلہ کا نام آ گیا، ٹھیک ہے حنزلہ تھا اور عثمان تھا اور دعا دعا لوٹ رہا تو نہیں گزارا، چلو 100 سبین کو دے دوں گا، ٹھیک ہے ابھی دینا. بہرحال جو کیا نام ہے تین کو دے دوں گا، باقی خود تقسیم کر لیں گے. ہاں
حساب کرے بندے کتنے باندھے.